اسلامی جمعیت طلبہ ہمیشہ اچھی سرگرمیاں کرتی ہے اور اگر انہوں نے یہ بیڑا اٹھایا ہے کہ وہ 14 اگست کے دن پازیٹیو سرگرمیاں اور تخلیقی سرگرمیاں اور مثبت سرگرمیاں جو ہے اس کی طرف لوگوں کی توجہ دلاتی ہے اور انہیں آرگنائز کرتے ہیں تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے۔